وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، روزے کی حالت میں جو کام کیے جا سکتے ہیں، جن کے تعلق سے بعض اوقات انسان کو شبہ ہوتا ہے کہ کہیں یہ غلط نہ ہو، اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کل ہم نے یہ ذکر کیا تھا کہ اگر کوئی آدمی حالت جنابت میں صبح کر لے اور حالت جنابت میں اس کے روزے کی ابتدا ہو تو اس سے اس کے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اور ہم نے یہ بات بھی ذکر کی کہ صبح ہو کہ شام ہو مسواک کی جا سکتی ہے، اور مسواک پر قیاس کرتے ہوئے برش اور پیسٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اور یہ بھی ہم نے ذکر کیا کہ کلی کرنا یا ناک میں پانی چڑھانا اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ناک میں پانی چڑھاتے ہوئے بہت زور سے ناک میں پانی نہ کھینچیں کہ کہیں وہ ناک کے راستے سے ہوتے ہوئے حلق میں داخل ہو کر کے پیٹ میں نہ داخل ہو جائے، اس سے احتیاط کرنے کا نبی کریم علیہ السلام نے حکم دیا ہے. اور اسی طریقے سے ہم نے یہ بھی جانا کہ وقت ضرورت اگر کوئی انسان کوئی چیز چکھ لے تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کسی چیز کے چکھنے سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے بشرطے کہ وہ اس کے حلق سے نیچے نہ اترے، کیونکہ چکھنا اس سے انسان کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ یہ مکروہ ہے اور نہ ہی حرام ہے، بلکہ بلا ضرورت اس سے پرہیز کرنا چاہیے. خامخواہ کوئی انسان بغیر کسی ضرورت کے کسی چیز کو چکھ کے دیکھے، ایسا نہ کرے. وقت ضرورت مرد ہو کے عورت چکھ لے کوئی چیز تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اب مزید وہ کام جس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے اس میں سے یہ بھی ہے کہ اگر کوئی شادی شدہ مرد یا عورت ہو تو وہ اپنے شوہر سے یا اپنی بیوی سے ہم بستری کرے. ہم بستری سے مراد جمع کے علاوہ بغلگیر ہو، بوسو کنار کرے، ہم بستری کو چھوڑ کر کے بوسو کنار کرے، بغلگیر ہو، تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اس میں تھوڑا سا خیال اس بات کا کرنا چاہیے کہ جو نوجوان لوگ ہیں وہ تھوڑا سا احتیاط کریں، کیونکہ ایک روایت میں آتا ہے جس کے امام احمد نے بیان کیا، عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں ایک نوجوان آیا، اس نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، کیا میں حالت روزہ اپنی بیوی سے بوسو کنار کر سکتا ہوں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں. پھر کہتے ہیں کہ کچھ ہی دیر بعد ایک اور بوڑھا شخص آیا، اس نے آ کر کے وہی سوال کیا کہ کیا میں حالت روزہ میں اپنی بیوی سے بوسو کنار کر سکتا ہوں؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ ہاں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو کہتے ہیں کہ ہم نے ایک دوسرے کو دیکھا کہ ایک ہی سوال جواب مختلف ہیں، تو نبی کریم علیہ السلام نے پہچان لیا، کہا ان الشیخ یملک نفسہ، بوڑھا اپنے آپ پہ کنٹرول زیادہ کرتا ہے، بوڑھا اپنے آپ پہ کنٹرول زیادہ رکھتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ جس کو اپنے آپ پہ کنٹرول ہے، بوسو کنار اس کو ہم بستری تک نہ لے جاتا ہو، بوسو کنار کی وجہ سے وہ ہم بستری تک نہ پہنچتا ہو، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں، کوئی شوہر اپنی بیوی سے بوسو کنار کر سکتا ہے. جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی مائیں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ اللہ کے نبی بھی روزے کی حالت میں بوسو کنار کیا کرتے تھے، کیونکہ اللہ کے نبی کو اپنے آپ پہ بہت کنٹرول تھا، اللہ کے نبی اپنے آپ پہ بڑا قابو رکھتے تھے. تو جو نوجوان ہیں اس سے پرہیز کریں کہ کہیں وہ خطرے میں نہ پڑ جائیں، کیونکہ حالت روزہ اگر ہم بستری بیوی سے ہو جاتی ہے تو اس کی سزا بڑی سخت ہے، کفارہ بڑا سخت ہے، 2 مہینے کے مسلسل کم از کم روزے رہنے پڑیں گے، جو کہ بڑی مشکل چیز ہے، آسان کام نہیں ہوتا عام طور پہ. اسی طریقے سے روزے کی حالت میں جو چیزیں جائز ہیں ان میں سے حجامہ بھی ایک ہے. حجامہ یعنی پچنا لگانا، کپنگ کرنا،
روزے کی حالت میں کوئی کیپنگ کرتا ہے، کیپنگ کرواتا ہے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگرچہ کہ اس میں احادیث مختلف ہیں، بعض احادیث میں ایسے الفاظ ہیں کہ حالت روزے میں جو بندہ حجامہ کروا لے اسے روزہ توڑ دینا چاہیے، اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، ایسی کچھ احادیث آئی ہوئی ہیں. وہیں پر یہ حدیث بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے صحیح بخاری کی ثابت ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں احتجم النبی علیہ الصلوۃ والسلام وصاحب، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے کی حالت میں پچھنا لگوایا ہے، کپنگ کروائی ہے. تو روزے کی حالت میں پچھنا لگوانے سے انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اسی پر قیاس کرتے ہوئے علماء کرام نے یہ بات بھی ذکر کی ہے کہ اگر کوئی آدمی وقت ضرورت بوقت ضرورت اپنا بلڈ ٹیسٹ کرواتا ہے، بلڈ ٹیسٹ کرواتا ہے روزے کی حالت میں جا کر کے اپنا بلڈ سیمپل دے کے آتا ہے، تو انشاءاللہ تعالی اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا اسی طریقے سے وقت ضرورت اگر کسی کو بلڈ ڈونیشن کی ضرورت پڑے تو اس سے بھی روزہ ٹوٹتا نہیں ہے، اگرچہ کہ ایڈوائزبل نہیں ہے، مناسب نہیں ہے، کیونکہ عام طور پر ڈاکٹرز کھانے بلڈ ڈونیشن کے آس پاس پہلے اور بعد میں اس کا چیک اپ بھی کرتے ہیں، اس کو کچھ غذا پوری کھانے کی تاکید بھی کرتے ہیں، کیونکہ تقریباً کافی حصہ خون کا اس کا نکلا ہوتا ہے. تو روزے کی حالت میں احتیاط کرنی چاہیے، کمزور نہ پڑ جائیں، بلڈ ڈونیشن نہ ہو، افطار کے بعد کریں، رات میں کر لیں، کوئی حرج کی بات نہیں، روزے کی حالت میں احتیاط کر لیں زیادہ بہتر ہے. ہاں اگر ضرورت ہو، اچانک ضرورت پیش آ جائے، الحمدللہ آدمی تندرست ہے، مضبوط ایمان والا ہے، مضبوط صحت والا ہے، وہ اپنا بلڈ ڈونیٹ کرتا ہے، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. کیونکہ پچھنا جب لگواتے ہیں، کپنگ جب کرواتے ہیں، تب بھی کافی خون نکلتا ہے، کافی خون نکلتا ہے، اگرچہ خون فاسد خون ہے، گندا خون ہے، اور بلڈ ڈونیشن میں جو خون نکلتا ہے وہ اچھا خون ہوتا ہے، اگرچہ فرق ہے، لیکن خون کی جو مقدار ہوتی ہے، جو کوانٹٹی ہوتی ہے، کافی ہوتی ہے، تو اس سے انشاءاللہ تعالی روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. لیکن اس بات کی احتیاط کریں کہ وقت ضرورت ایمرجنسی حالات میں ہونا چاہیے، ورنہ افطار کے بعد جا کر کے اطمینان سے اپنا بلڈ ڈونیٹ کر کے آئیں، اس میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اسی طریقے سے جو چیزیں حالت روزہ میں جائز ہیں، اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اگر کوئی حالت روزہ سرما لگانا چاہتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ کھانا پینا منع ہے اور سرما کھائی جانے والی چیز نہیں ہے. اور اگر وقت ضرورت کوئی انسان اپنے ناک میں ڈراپس ڈالنا چاہتا ہے وقت ضرورت روزے کی حالت میں، تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اگرچہ کہ اس کا ٹیسٹ آپ کو حلق میں محسوس ہوتا ہو، اس کا ٹیسٹ آپ کو حلق میں محسوس ہوتا ہو، کوئی حرج کی بات نہیں، کیونکہ یہ کوئی غذائیت کی چیز نہیں ہے، کوئی غذا نہیں ہے جو بندہ انسان لے رہا ہے، بلکہ یہ بطور دوا استعمال کی جانے والی چیز ہے. یا اسی طریقے سے وقت ضرورت اگر کوئی اپنے آنکھوں میں ڈراپ ڈالتا ہے تب بھی کوئی حرج کی بات نہیں، اپنے کان میں ڈراپ ڈالتا ہے بیماری کو دور کرنے کے لیے یا کسی وجہ سے ڈاکٹر کی ایڈوائز پر حالت روزہ میں، تو انشاءاللہ تعالی ان سے روزے ٹوٹتے نہیں ہیں. یا اسی طریقے سے اگر گرمی بہت سخت ہے، گرمی بہت سخت ہے، اسے پیاس بڑی لگی ہے، تو ایسی حالت میں اگر وہ ٹھنڈا پانی لے کر کے اپنے سر پہ ڈال لے، جا کر کے نہا لے، جا کر کے وہ نہا لے، یا کپڑا گیلا کر کے کچا کر کے اپنے سر پہ ڈال لے، اپنے بدن پہ ڈال لے، یا پھر اپنے بدن سے کپڑے ہٹا کر کے ٹھنڈی کسی چیز پہ سو جائے، لیٹ جائے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ تمام چیزیں کھانے پینے میں استعمال نہیں ہوتی ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں یہ بات ذکر کی ہے کہ باب اغتسال الصائم، روزے دار غسل کرنا چاہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، چاہے وہ فجر کے بعد کا غسل ہو، چاہے ظہر کے بعد کا غسل ہو، چاہے افطار سے پہلے کا غسل ہو. جا کر کے ایسی گرمی بہت تھی، کسی نے شاور کھول لیا، جا کر کے ٹھہر گیا، یا کسی کے گھر پہ باتھنگ ٹب ہو، ٹب رکھا ہو، جا کر کے اس میں بیٹھ جائے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. سوئمنگ پول ہے، اس میں کود گیا، کوئی حرج کی بات نہیں.
ان تمام میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، بس جو چیز منع ہے کھانا پینا منع ہے، کھانا پینا منع ہے. اور وَبَلَّ ابن عمر رضی اللہ عنہ ثوباً فَأَلْقَاهُ عَلَيْهُ وَصَائِمَ، ابن عمر رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ بڑی سخت گرمی تھی تو کپڑے کو کچا کیا، گیلا کیا اور اپنے آپ پہ ڈال لیا، اپنے آپ پہ ڈال لیا. وَدَخَلَ الشَّعْبِيُّ الْحَمَّامَ وَصَائِمَ، امام شعبی حمام میں چلے گئے روزے کی حالت میں. حمام باقاعدہ بازار میں بنے ہوئے کچھ حمام ہوا کرتے تھے، یا پھر گھروں میں حمام بھی کیوں نہ ہو جس میں غسل کیا جاتا ہے، جا کر کے غسل کر کے آئے حالت روزہ میں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اس زمانے میں باقاعدہ حمام بنا کرتے تھے جہاں پر جا کر کے لوگ نہا کے آتے، ٹھنڈا گرم پانی، پھر اس کا ایک پروسیجر ہوا کرتا تھا، تو اس میں جا کر کوئی نہا کے آئے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. وقال حسن لا بأس بالمضمضة والتبرد للصائم، حسن بصری کہتے تھے کہ اگر کوئی بندہ گرمی کی وجہ سے کلی کرنا چاہے، پانی لے کر کے، ٹھنڈا پانی لے کر کے اپنے منہ کو کچھ گیلا کرنا چاہے، ٹھنڈا کرنا چاہے، تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ کھانے پینے کے قائم مقام نہیں ہے، یہ چیزیں کھانے پینے میں آتی نہیں ہیں. اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ آسانیاں چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ تکلیف دینا نہیں چاہتا. یرید اللہ یخفف عنکم، اللہ تعالیٰ تم سے معاملات کو، شریعت کے احکام کو ہلکا رکھنا چاہتا ہے، سخت بنانا نہیں چاہتا. اور اسی طریقے سے کچھ اور کام جو حالت روزہ میں کیے جا سکتے ہیں، جس کو بندہ کرتے ہوئے حرج محسوس کر سکتا ہے، اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ اگر کسی بندے کو اچانک قے آ جائے، قے کرنا منع ہے، جان بوجھ کے انگلیاں ڈال کر کے قے کریں، جیسا اگلے بات آئے گی انشاءاللہ تعالی، وہ منع ہے، لیکن اچانک قے آ جائے تو اس سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. من ذرعہ القے، جس کو اچانک قے آ جاتی ہے تو اس پر کسی قسم کے کوئی حرج کی بات نہیں ہے. کہ اسی طریقے سے کچھ اور مسائل علماء نے ذکر کیے ہیں جو عام طور پر عوام کے ذہنوں میں آتے ہیں، عوام اس سے حرج محسوس کرتے ہیں. جیسے کوئی بندہ سحری کر کے سوئے، نماز وماز پڑھ کے دانتوں میں کچھ اٹک گیا ہو، اٹھے ایسے دانتوں میں سے کچھ نکلے، وہ نکل جائے، کوئی حرج کی بات نہیں انشاءاللہ، کیونکہ دانتوں ہی کے درمیان. ہاں جس کو تھوک سکتا ہو تھوک دے، نکال کر کے تھوک دے، اور اگر حلق میں چلا جائے تو انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا اسی طریقے سے اگر کوئی انسان کسی چیز کو چبا رہا تھا، جیسے بعض لوگ عادت ہوتی ہے پن چبا رہے ہیں، یا پھر کوئی کوائن منہ میں لیے ہوئے ہیں، یا کوئی پلاسٹک کا ٹکڑا منہ میں لیے ہوئے ہیں، وہ چبا رہے ہیں، اگر جان بوجھ کر کے اس کو اپنے حلق میں ڈال کر کے پیٹ میں ڈال لیں، نگل لیں، تو علماء کرام نے ذکر کیا ہے کہ اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ جان بوجھ کے اس نے کیا ہے. فقہ الصوم میں مؤلفین نے ذکر کیا ہے کہ اذا ابتلع الصائم ما لا یکل فی العادہ، عادت جو چیزیں کھائی نہیں جاتی، جیسے درہم ہے، کنکری ہے، حشیش ہے، گھاس وغیرہ ہے، یا پھر لوہا ہے، یا دھاگا ہے، کوئی چبا رہا تھا، کھا لیا اس کو، تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اور یہی تقریباً کئی علماء نے کہا ہے. اگر غلطی سے چلا جائے کوئی حرج کی بات نہیں، غلطی سے کوئی چبا رہا تھا، اچانک نکل گیا، اچانک گلے میں چلی گئی، حلق میں چلی گئی، پیٹ میں چلی گئی، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. جان بوجھ کے کھاتے ہیں تو مسئلہ، جان بوجھ کے کھاتے ہیں تو مسئلہ ہے. تو اس صورت میں اگر کوئی چیز کھاتے کھاتے اچانک چلی جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں. اس سے آگے انشاءاللہ یہ بھی آئے گا کہ اگر کوئی بندہ بھول کر کھا لے، پی لے، تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، چاہے نفل روزہ ہو، چاہے رمضان کا روزہ ہو، چاہے فرض روزہ ہو. زیادہ نہیں ہے، اسے اٹھا کر کے گلاس پانی اس نے پی لیا مکمل، پینے کے بعد اسے پتا چلا کہ وہ روزے کی حالت میں تھا، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اللہ نے اسے پلایا ہے. یا لوگ کھا رہے تھے، جا کے بیٹھ کے کھا لیا، پھر کسی نے اسے یاد دلایا، اسے یاد آیا کہ وہ روزے کی حالت میں تھا، پیٹ بھر کے کھا لیا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، اللہ نے اسے کھلایا ہے، اللہ نے اسے کھلایا، اس کا روزہ بالکل صحیح ہے. یہ کب؟ جب غلطی سے ہو جائے، تو ویسی کوئی چیز غلطی سے پیٹ میں چلی جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اسی طریقے سے بعض لوگوں کو یہ حرج ہوتا ہے کہ تھوک منہ میں ہے، اسے نکل لیں گے تو کہ روزہ نہ ٹوٹ جائے، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جمع کر کے، یعنی انسان اپنے منہ میں جمع کرے تھوک پھر اسے نکل جائے، ویسے عام طور پہ ہوتا نہیں ہے، اسے اگر کوئی کر بھی لے تو اسے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، کیونکہ باہر سے کوئی سے اندر داخل نہیں ہوئی ہے، باہر سے کوئی چیز اندر داخل نہیں ہوئی ہے، تو اس سے بھی روزہ ٹوٹتا نہیں ہے.
یا اسی طریقے سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ سگریٹ اور بیڑی پینا، شرب الدخان، عربی زبان میں شرب الدخان کہتے ہیں اس کو، بیڑی پینا، سگریٹ پینا، تو اس کے تعلق علماء نے لکھا ہے کہ اگر چونکہ اس کا اردو میں استعمال بھی آپ دیکھ رہے ہیں، بیڑی پینا کہتے ہیں، سگریٹ پینا کہتے ہیں، پانی پینا، شراب پینا، شربت پینا، تو چونکہ پی جانے والی چیز ہے اور حرام چیز ہے، ناجائز چیز ہے، تو علماء اکرام نے یہی لکھا ہے کہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ حرام چیز ہے، اور اس کو عربی زبان میں بھی شرب الدخان کہا جاتا ہے، اس نے سگریٹ پی، اس نے بیڑی پی، تو اس لحاظ سے اگر سے کھائی جانے والی چیز نہیں ہے، یہ غذائیت والی چیز نہیں ہے، لیکن علماء اکرام نے اس کی حرمت کو سامنے رکھتے ہوئے اور اسی طریقے سے اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے کہ وہ لغت میں استعمال میں کھانے پینے کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے، سگریٹ پینا اور بیڑی پینا کہا جاتا ہے، تو اس وجہ سے علماء اکرام نے کہا کہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے بھی اسی بات کو اختیار کیا ہے کہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ یا اسی طریقے سے اگر کوئی اپنی بیوی یا شوہر سے بوسو کنار کر رہا ہو، ہم مستری نہیں کر رہا ہے، بوسو کنار کر رہا ہو، انزال ہو جائے، منی نکل جائے اس کی، تو اس کے تعلق سے علماء کا اختلاف ہے، اور انشاءاللہ صحیح قول یہ ہے کہ اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ انزال منی یا احتلام یہ روزے کے مفطرات میں سے نہیں ہے، روزہ توڑنے والے چیزوں میں سے نہیں ہے، یا دن میں کوئی بندہ سو گیا، خواب دیکھا، خواب میں احتلام ہو گیا اس کو، منی نکل گئی، غسل واجب ہو گیا، تو ایسی صورت میں بھی اس پر روزہ فاسد نہیں ہوتا ہے، روزہ ٹوٹتا نہیں ہے۔ یا پھر کوئی کسی کو دیکھ لے اچھے سے اور انزال ہو جائے، منی نکل جائے، تب بھی اس کا روزہ انشاءاللہ ٹوٹتا نہیں، اگر چیز حرام ہو تو نہیں دیکھنا چاہیے، اس کی حرمت الگ چیز ہے، اس کا گناہ الگ چیز ہے، لیکن جہاں تک روزے کا مسئلہ ہے انشاءاللہ اس کا روزہ اس سے نہیں ٹوٹے گا۔ یا اسی طریقے سے بعض مرتبہ مدھی نکلتی ہے، منی مدھی اور ودی میں فرق ہے، مدھی کہتے ہیں کہ جب کوئی شوہر اپنی بیوی کے تعلق سے سوچے یا اس سے بوسو کنار کرے تو اس کی شرمگاہ سے لیس دار سٹیکی کچھ لکوڈ نکلتا ہے جس کو مدھی کہتے ہیں، اگر وہ نکل جائے تو اس سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے، وضو واجب ہوتا ہے، وضو وہ کر لے وہی اس کے لیے کافی ہے، اس سے روزے میں فرق نہیں پڑے گا۔ واللہ لا یستحی من الحق، حق باتوں سے شرماتا نہیں اللہ تعالیٰ، اگر کوئی آدمی کسی غلط عادت کا شکار ہے، استمنا وہ کرتا ہے، استمنا یعنی خود اپنے ہی ذریعے وہ اپنی منی خارج کرتا ہے، اپنے ہی ہاتھ سے اپنی منی وہ خارج کرتا ہے، کچھ حرکتیں کر کے اپنی منی وہ خارج کرتا ہے، تو کیا یہ چیز روزہ توڑنے والی ہے اس کے لیے؟ تو اس کے تعلق سے بھی علماء اکرام کا اختلاف ہے، اور انشاءاللہ زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، اس کرنا ناجائز ہے، نہیں کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے عمل، اگرچہ کہ مذاہب فقہیہ اربعہ اسی بات کے قائل ہیں، حنفیہ، مالکیہ، شافعیہ، حنابلہ، کہ جو استمنا کرے خود سے اپنی منی خارج کروا لے اپنے عمل سے، اس کا روزہ ٹوٹنے کا فتویٰ عام طور پہ ہوتا ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ انشاءاللہ اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، وہ عمل فی نفسی غلط ہے، اسے اس عمل سے بچنا چاہیے۔ کہ اسی طریقے سے بعض مرتبہ اگر کسی کو دانتوں سے خون نکل آئے، دانتوں سے خون نکل آئے، یا پھر بدن کے کئی حصے سے خون نکل آئے، تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے، اس سے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہاں اگر کسی کے منہ سے خون نکل آ کر کے اس کے حلق میں جا کر کے پیٹ میں چلا جائے تو مسئلہ مختلف ہے، ورنہ اگر صرف دانتوں میں خون نکل آئے اور وہ اسے تھوک دے تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ اسی پر قیاس کرتے ہوئے بعض اوقات اگر کوئی اپنے دانت کے علاج کے لیے جائے، دانتوں کی صفائی کے لیے جائے، تو دانتوں کی صفائی میں پانی دانتوں میں مارا جاتا ہے، پانی حلق میں جمع ہوتا ہے، پھر جو ڈاکٹر تھوکنے کے لیے جاتا ہے تھوک دیتے ہیں،
تو یہ سب حرکتیں روزہ افطار کرنے کے بعد ہونی چاہیے، کیونکہ اس میں ڈر ہے کہیں حلق میں چلا جائے، روزہ اس کا فاسد نہ ہو جائے. لیکن ایمرجنسی حالات میں کسی کو ضرورت پڑے اس قسم کے علاج کی اور وہ احتیاطاً پوری احتیاط کے ساتھ اپنے حلق کو بچاتے ہوئے علاج کر لے، تو انشاءاللہ تعالی ایسے اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. یا اسی طریقے سے اگر کسی انسان کے بدن سے کہیں سے خون اگر بہ جاتا ہے تو اس میں اگرچہ اختلاف ہے لیکن صحیح یہ ہے کہ اس سے بھی اس کا روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. بعض اوقات انسان کو مسئلہ یہ ہو جائے کہ اس کا پاخانہ خارج نہیں ہو رہا ہے، پریشان حال ہے وہ، روزے کی حالت میں ہے، تو اسے اینما دینا پڑتا ہے بعض اوقات، یعنی اس کے پاخانے کی جگہ سے کچھ دوا دی جاتی ہے، دوا پمپ کی جاتی ہے، پھر پیٹ اس کا پورا خالی ہو جاتا ہے. اگر کسی کو حالت روزہ میں اس کی ضرورت پڑے تو انشاءاللہ تعالی اس کے روزے میں فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ کھانے پینے میں شمار نہیں ہے، اس کے میرے تک پہنچنے والی کوئی چیز نہیں ہے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں. اور اسی طریقے سے اگر کوئی پیشنٹ دمے کا شکار ہے، استھما اسے ہے، اور اگر اچانک استھما اسے ہو جائے تو جب تک وہ پف نہ لے لے، کچھ پف لے کر کے بخارات جو ہوتے ہیں، جو گیس ہوتی ہے، اپنے منہ میں داخل نہ کر لے، اسے چین نہیں ہوتا ہے، سکون نہیں ہوتا ہے، کھانسی یا پھر پریشانی ہے، پھر دم اس کا چڑھنے لگتا ہے. اگر کوئی آدمی بیمار شخص جس کو دمے کی شکایت ہو، استھما کی شکایت ہو، وہ اس حالت میں اگر پف استعمال کر لے تو روزہ نہیں ٹوٹتا ہے اس سے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ کھانے پینے میں نہیں ہے. یا اسی طریقے سے اچانک بعض لوگوں کو ہارٹ کی شکایت ہوتی ہے، دل کی شکایت ہوتی ہے، کچھ بیماریاں ہوتی ہیں، تو ان لوگوں کو فوری طور پر ایک دوا ہوتی ہے جو زبان کے نیچے رکھی جاتی ہے، جو گھل کر کے اس کے دل کے رگوں تک پہنچتی ہے، تو ایسی دوا اگر کوئی لیتا ہے وقت ضرورت، تو انشاءاللہ تعالی ایسے حالت میں بھی اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ کھانے پینے والی بات نہیں کر رہا ہے وہ، یہ چیز دوائی ایسی ہے کہ جو کھل کر کے اس کے رگوں کے ذریعے اس کے دل تک پہنچتی ہے، تو اس میں انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا اسی طریقے سے بعض اوقات روزے کی حالت میں انسان کو تنفس کی کمی کی وجہ سے آکسیجن کی ضرورت پیش آتی ہے، آکسیجن لینا پڑتا ہے اس کو، تو آکسیجن سے بھی روزہ ٹوٹتا نہیں ہے، آکسیجن سے بھی روزہ ٹوٹتا نہیں ہے، کیونکہ آکسیجن کوئی کھائی جانے والی پی جانے والی چیز نہیں ہے. یا پھر بعض لوگ کڈنی پیشنٹس ہوتے ہیں، کڈنی پیشنٹس کو کیا کیا جاتا ہے، وہ ڈائلسس کیا جاتا ہے، الغسیل القلوی کہتے ہیں اس کو، ڈائلسس کیا جاتا ہے. تو اگر کسی کو حالت روزہ ڈائلسس کی ضرورت پڑ جائے، ویسے سب چیزیں افطار کے بعد ہوں تو زیادہ اطمینان کے قابل ہوتی ہیں، زیادہ بہتر ہیں، علاجات وغیرہ سب افطار کے بعد کروا لیں، رات کے اوقات میں، شام کے اوقات میں کروا لیں. اگر کسی کی ضرورت پڑتی ہے حالت روزہ میں ڈائلسس کروا لیتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا اسی طریقے سے روزے کی حالت میں اگر کسی کو بخار آ جائے، اسے انجیکشن لینا پڑے، انجیکشن اس کے بخار کے لیے، اس کے درد کو کم کرنے کے لیے، یا پھر اس کی دوا کے طور پر ہو، تو اس انجیکشن سے بھی انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ بطور دوا لی جانے والی چیز ہے جو اس کے مزلز میں یا پھر اس کی رگوں میں دیا جاتا ہے، یہ کوئی غذائی والی چیز نہیں ہے. ہاں اگر کوئی انجیکشن ایسے ہو جو غذائیت پہنچانے والے ہوں، تو اس میں اختلاف ہے علماء کا، اس میں اختلاف ہے علماء کا، اکثر یہ کہتے ہیں کہ اس روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ اس کا مقصد غذا ہے، اس کا مقصد طاقت پہنچانا ہے. لیکن جو انجیکشن علاج کے طور پہ کیے جاتے ہوں، تو انشاءاللہ تعالی اس میں کسی قسم کے کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا اسی طریقے سے اگر کوئی ڈرپس لگانے کے لیے اپنے بدن میں کینولا لگائے ہوئے ہیں، حالت روزہ میں اسی حالت میں ہے، تب بھی انشاءاللہ اس کے روزے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کے روزے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. یا پھر بعض اوقات علاج کی خاطر انڈوسکوپی کروائی جاتی ہے، یا پھر کوئی چیز حلق میں ڈال کر کے معدے میں چیک کی جاتی ہے، یا ناک میں ڈال کر کے اندر چیک کیا جاتا ہے، یا پھر اس میں جو بھی چیزیں ہوتی ہیں، یا پھر اس کے پاخانے کی جگہ سے ڈال کر کے اس کی انڈوسکوپی کی جاتی ہے، تو ان چیزوں سے بھی انشاءاللہ تعالی وقت ضرورت روزہ نہیں ٹوٹے گا. ورنہ جیسے میں نے کہا کہ عام طور پر تمام چیزیں روزے کے افطار کے بعد ہونی چاہیے، رات کے اوقات میں ہونی چاہیے، اگر وقت ضرورت اگر کوئی چیز ڈالی جاتی ہے تو ایسی صورت میں روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. بعض اوقات
جو آلہ پیٹ میں ڈالا جاتا ہے اس پر کوئی لکوڈ لگایا جاتا ہے تاکہ تصویر واضح طور پہ نکل کے آئے، یا کوئی لکوڈ لگایا جاتا ہے اس پہ، تو انشاءاللہ اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ وہ اس کی آسانی سے داخل ہونے کے لیے، نقصان نہ پہنچانے کے لیے، اور روشنی کھل کر کے اندر کی چیز دکھائی دے، اس لیے وہ کیے جاتے ہیں، تو اس میں انشاءاللہ تعالیٰ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یا اسی طریقے سے بعض اوقات عورت کی شرمگاہ میں کوئی دوا رکھی جاتی ہے، یا پھر جس کو شکایت ہو پاخانہ نہ نکلنے کی تو کوئی ٹیبلٹ رکھا جاتا ہے، تو یہ بھی اگر چیزیں وقت ضرورت ہوں تو انشاءاللہ تعالی اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور نہ ہی اس سے روزہ ٹوٹے گا۔ ان سب معاملات میں سب سے بہتر یہ ہے کہ بندہ یہ سب چیزیں رات میں کرے یا افطار کے بعد کرے، تاکہ کسی قسم کے وہ شک و شبہ کا شکار نہ ہو، شک و شبہ کا شکار نہ ہو۔ یا اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ خوشبو سونگ لے، کوئی حرج کی بات نہیں، خوشبو سونگنے سے روزہ ٹوٹتا اٹھتا نہیں ہے۔ یا اسی طریقے سے سربے کی بات گزر چکی ہے، یا کان کی دوا کی بات گزر چکی ہے، بہرحال یہ جتنی چیزیں ہیں یہ نہ کھانے میں شمار ہیں نہ پینے میں شمار ہیں، اور اللہ تعالیٰ روزے کے عرب میں کھانے پینے سے منع کیا ہے، کھانے اور پینے سے پرہیز کرو، کھانے پینے سے بچو، اور کھانا پینا بھی بھول کر کے ہو جائے تو معاف ہے، بھول کر کے ہو جائے تو معاف ہے۔ تو یہ وہ بات چیزیں تھیں جن کو عام طور پر کرتے ہوئے ایک مسلمان حرج محسوس کرتا ہے، تو یہ وہ مسائل ہیں جس میں شریعت نے ہم سے ایک چھوٹ والا معاملہ کیا ہے، اور انسان کو شریعت کے مقاصد سمجھنا چاہیے۔ شریعت کسی انسان کو مکلف جب کرتی ہے تو اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ اسے تکلیف پہنچائے، اسے خامخواہ حرج میں ڈالیں، اسے پریشان کریں، بلکہ شریعت اس کی پوری ضرورتوں کا خیال رکھتے ہوئے اس پر احکام کا اس کو مکلف بناتی ہے۔ جیسے مثال کے طور پر نماز کو لے لیں، نماز ٹھہر کے پڑھنی چاہیے، جس کو ٹھہرنے کی طاقت نہ ہو شریعت خود کہتی ہے کہ بیٹھ کے پڑھ لو، جس کو بیٹھنے کی طاقت نہ ہو شریعت خود کہتی ہے کہ لیٹ کے پڑھ لو، کوئی حرج کی بات نہیں، اپنے پہلو کے بل پڑھ لو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور شریعت یہ بھی کہتی ہے کہ نماز بغیر وضو کے نہیں پڑھی جا سکتی، پانی نہیں ہے کیا کریں گے، تیمم کر لو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، پانی ہے لیکن طبیعت بہت خراب ہے، تیمم کر لو، کوئی حرج کی بات نہیں۔ تو شریعت کے جتنے احکام ہیں، شریعت کی جتنی تکلیفات ہیں، وہ تمام کی تمام ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ وہ ہماری طبیعت کے حساب سے چلتے ہیں، وہاں پر طاقت سے بڑھ کر کے انسان کو مکلف نہیں کیا جاتا۔ ہاں اگر کوئی یہ کہے کہ صبح سے شام تک بھوکا رہنے کی میری طاقت نہیں ہے تو شریعت اس کو نہیں مانتی، اس کو تسلیم نہیں کرتی، کیونکہ اللہ کو پتہ ہے کہ انسان کو طاقت ہے، وہ صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہ سکتا ہے۔ اور کوئی یہ کہے کہ نہیں مجھے فجر اٹھ کے پڑھنے نہیں ہوتا، نیند بہت رہتی ہے، نہیں پڑھ سکتا میں، یہ تکلیف ہے میرے لیے، اس کو شریعت تسلیم نہیں کرتی۔ کچھ تکلیفیں وہ ہوتی ہیں جو انسان کی طاقت سے بڑھ کے ہوتی ہیں، وہاں پر تخفیف، وہاں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے چھوٹ آتی ہے، اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کی طاقت کے اندر ہوتی ہیں، تو اس کو ہر صورت میں اسے تسلیم کرنا ہی پڑے گا، اور اگر اس کو نہ مانے تو اللہ کے پاس بڑی سخت سزائیں ہیں، بڑی سخت سزائیں ہیں۔ جیسے ہم نے روزے کے تعلق سے نا کہ جو بغیر کسی وجہ کے روزہ چھوڑ دیتے ہیں تو اس کی بڑی سخت سزا ہے، اس کی بڑی سخت سزا ہے، جو نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی ہے کہ ایسوں کو الٹا لٹکا کر کے ان کے جبڑے پھاڑ دیے جائیں گے اور پھر ان سے بہتا رہے گا۔ تو اس لیے پتہ چلا کہ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اور مقاصد شریعت جو ہیں، شریعت کے جو مقاصد ہیں، اور اسی طریقے سے فقہی جو بڑے بڑے ابواب ہیں اس میں، فقہی جو بڑے بڑے قواعد ہیں اس میں، یہ بھی ایک چیز ہے کہ جہاں پر انسان پر تنگیاں شروع ہو جائیں وہاں اللہ آسانیاں پیدا کراتا ہے، اور جہاں آسانیاں خوب ہوں وہاں پر اللہ تعالیٰ کچھ آزما لیتا ہے، وہاں پر اللہ تعالیٰ کچھ آزما لیتا ہے۔ تو یہ شریعت کے روزوں کے تعلق سے کچھ احکام تھے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ کل سحری سے متعلق
عفواً افطار سے متعلق، افطار کب کرنی چاہیے، افطار کیسے ہونی چاہیے، افطار کا طریقہ کیا ہے، افطار میں کیا سنتیں ہیں، یا اس کے بعد اسی طریقے سے کچھ اور جو مسائل ہیں روزوں سے آگے بڑھتے ہوئے، انشاءاللہ تعالی اس کا ذکر ہوگا. اگر کسی کو کوئی سوال ہو یا اشکال ہو تو پوچھ سکتے ہیں. اسی پہ ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.